अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाजरीन, प्रोफेसर जोसेफ नाय का एक कॉन्सेप्ट है सॉफ्ट पावर का। ये कॉन्सेप्ट आज की दुनिया में भी उतना ही रेलेवेंट है जितना कि उन्होंने बहुत पहले दिया था, कई सदियों पहले दिया था। अच्छा, ये जो कॉन्सेप्ट है सॉफ्ट पावर का, ये क्या कहता है कि जो अक़वाम है उनको हार्ड पावर यूज़ किए बगैर, काइनेटिक मीन्स यूज़ किए बगैर दुनिया को इन्फ्लुएंस करने की टैक्टिक आनी चाहिए। यानी कि अब चूँकि सॉफ्ट पावर की टूल किट ऐसी होती है कि उसमें काइनेटिक एलिमेंट नहीं होता। उसमें ये होता है कि आप डिप्लोमेसी के ज़रिए से, अपने कल्चर के ज़रिए से, अपने इमेज के ज़रिए से दुनिया को मुतासर करते हैं। अपनी ज़बान के ज़रिए से, अपने क्विज़न के ज़रिए से आप दुनिया को एक मैसेज देते हैं कि आप किस कदर प्रोग्रेसिव और बहुत ज़्यादा आप जो है वो फॉरवर्ड लुकिंग नेशन है। अब पाकिस्तान के हवाले से अगर बात की जाए तो हम अपने देखते हैं कि दुनिया जो है उसके हवाले से पाकिस्तान की परसेप्शन जो है वो इतनी ज़्यादा मुतासर कुन नहीं है। जैसे कि पाकिस्तान का बड़ा डाइवर्स वाइब्रेंट कल्चर है, हम एक बड़ी एंशिएंट सिविलाइजेशन है। क्या हम वैसे ही पाकिस्तान को दुनिया के अंदर उसकी ब्रांडिंग, उसकी मार्केटिंग कर रहे हैं? जैसे कि हमारे पास डाइवर्स लैंडस्केप्स हैं, हमारे पास बड़ी अमेजिंग टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं। इस तरह दुनिया में जैसे कि एक बैटल ऑफ नैरेटिव्स चल रही है, पाकिस्तान वो जंग जीतता नज़र नहीं आ रहा। और हमारी स्ट्रैटेजी उस हवाले से क्या होनी चाहिए, इन तमाम चीज़ों को परखने के लिए मेरे साथ बड़ी रेलिवेंट पर्सनालिटी मौजूद है। अनस फारूकी साहब, आप CEO हैं क्लिक मैगजीन के, आप डायरेक्टर हैं कॉर्पोरेट अफेयर्स एंड PR डिस्कवर पाकिस्तान TV के। अस्सलाम वालेकुम। आपके वक्त का सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर हैविंग मी। अच्छा, अनस साहब हमारे पास पहली बार आए हैं तो ख़ास तौर पर जो हमारी ऑडियंस है और हम मीडिया फ्रेटर्निटी भी आपसे ये पूछना चाहते हैं एज एन इंस्पिरेशन, आपका ये आइडिया जो है ये कैसे आया डिस्कवर पाकिस्तान स्टार्ट करने का? क्योंकि पाकिस्तान का मीडिया लैंडस्केप पूरा का पूरा जो डोमिनेट करती है हार्ड न्यूज़, यहाँ पर सॉफ्ट न्यूज़ की हमें लगता था कि कोई गुंजाइश ही नहीं होगी, मगर आपने कर दिखाया। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया। और ये विज़न हमारे चेयरमैन, हमारे CEO डॉक्टर कैसर रफ़ीक का है। डॉक्टर कैसर रफ़ीक ने जो ये विज़न स्टार्ट किया तो सीइंग इज़ बिलीविंग के कॉन्सेप्ट के ऊपर ये काम स्टार्ट किया गया कि पाकिस्तानी को बताएं कि पाकिस्तान है कितना प्यारा। अब डिस्कवर पाकिस्तान एक ऐसा चैनल है जो सिर्फ पॉजिटिविटी और पीसफुलनेस दिखाता है। हमने स्टार्ट किया इसमें सिर्फ टूरिज़म सेक्टर के अंदर नॉर्दर्न एरिया से, फिर हम कोस्टल साइड पे, हम साउदर्न साइड पे गए। फिर टूरिज़म सिर्फ जगहों का नाम नहीं है, इसके अंदर मेडिकल टूरिज़म आ जाता है, इसके अंदर एडवेंचर टूरिज़म आ जाता है, बहुत सी काइंड्स आ जाती हैं। उन सबको हमने इसमें ब्रीफ किया। फिर हमने हमारे जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसके साथ काम करना स्टार्ट किया। हमारे पास इतनी अच्छी अच्छी कंपनीज़ हैं पाकिस्तान की जो इंडस्ट्रियल गुड्स बना रही हैं, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के ऊपर बना रहे हैं, उनके लिए हमने प्रोग्राम स्टार्ट किए। तो इनिशियली ग्रेजुअली हमने इसको स्टार्ट किया एक एक करके, और अब अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ पे भी जाते हैं तो डिस्कवर का नाम हर कोई जानता है। हमें वो जर्नी याद है कि जब हमने इसको स्टार्ट किया था तो जब लोगों को बताते थे तो वो कहते थे कि ये यूट्यूब चैनल है, ये क्या आप लोग इसमें क्या पॉडकास्ट करते हैं। हमें आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ बताना पड़ा। इट्स सैटेलाइट टेलीविज़न चैनल, इसको आप अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे देखेंगे, आप इसको अपने केबल नेटवर्क्स पे देखेंगे। अच्छा, उसके बाद आपने जो है बड़ा अच्छा थ्राइव किया पाकिस्तान के अंदर, जो है एक बड़ी अच्छी जगह भी बनाई पाकिस्तानी मीडिया लैंडस्केप के अंदर। इंटरनेशनल रिस्पांस आपको क्या आया? चूँकि जो है मकसद तो यही है कि दुनिया को ये दिखाना कि पाकिस्तान का कितना वाइब्रेंट लैंडस्केप है, यहाँ पर कितनी अमेजिंग टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं। फोर्ब्स में हमारा जो है वो एक नंबर आ चुका है। इसके बावजूद भी उस तरीके से हम शायद टूरिज़्म को अब तक अट्रैक्ट नहीं कर सके। आप लोगों को कैसा इंटरनेशनल रिस्पॉन्स आया? इसमें बड़ी अच्छी बात मैं बताता हूँ कि क्योंकि हमारा चैनल इंटरनेशनली अब देखा जाता है, वी आर अवेलेबल ऑन 13 IPTVs, और उसकी वजह से हमारी आउटरीच भी इस वक्त करंटली हम इन पाकिस्तान वी आर अवेलेबल, और तकरीबन 60 मिलियन पीपल वॉच अस इन पाकिस्तान, और तकरीबन 8 मिलियन पीपल वॉच अस ऑल अक्रॉस द ग्लोब। तो ये एक बहुत बड़ा नंबर है। और जो मज़े की बात बताने वाला हूँ वो ये है कि हमने सिंस टूरिज़म सेक्टर से हैं तो हमने कुछ अल्पाइनिस्ट को अपने साथ इकट्ठा किया और उनको पाकिस्तान की डिफरेंट पीक्स को सर करने के हवाले से कहा। तो एक पीक थी तख्तू पीक। अच्छा, अब ये बड़ा मज़ेदार वाक़या इस तरह है कि अल्पाइनिस्ट वो होते हैं जो अब विद पोर्टर्स नहीं जाते, वो अपनी रोप भी खुद फिक्स करते हैं, माउंटेन पे भी खुद जाते हैं और वहाँ पे जाके उसको सर करके वहाँ पे झंडा गाड़ते हैं। और ये चीज़ जो है इंटरनेशनली बहुत कॉमन है क्योंकि बाहर सारे एल्प्स हैं, वहाँ पे माउंटेन्स नहीं है।
5000 میٹر کی ہائٹ کے. اچھا اب یہ لوگ اس پیک کے لیے گئے تختو پیک. اب یہ 2 پیکس ہیں, تختو پیک 1 تختو پیک 2, اور ان کے دامن میں ایک لیک ہے. ٹو آور سرپرائز اینڈ ٹو دیئر سرپرائز جب انہوں نے اس لیک تک پہنچے اور وہاں پہ اپنا کیمپ اسٹیبلش کیا, انہوں نے کہا چلو یہاں پہ ڈرون اڑاتے ہیں. اس لیک کے اوپر جب وہ ڈرون گیا تو انہوں نے دیکھا کہ دا لیک ہیز دا سیم ڈائمینشن ایز دا میپ آف پاکستان نیچرلی. اور اٹ واز سو امیزنگ کہ ایک ایسا کنٹری جس کے پاس نیچرلی ایسے ریسورسز موجود ہیں, ہم یہ پوری دنیا کو کیوں نہیں دکھا رہے؟ بڑا آپ نے اہم سوال ریز کیا, دنیا کو ہم کیوں نہیں دکھا رہے؟ پاکستان کا جو ایکچوئل ٹورزم پوٹینشیل ہے, کیا ہم نے اب تک اس کو ٹیپ کیا, انلیش کیا ہے؟ اور اگر کریں ہماری معیشت کے اوپر کیا امپیکٹ ہوگا؟ ہم اس وقت 3.5 سال میں یہ کہہ سکتے ہیں ہم نے 0.01 بھی ٹیپ نہیں کیا. ڈسکور نے اتنا ایمینس پوٹینشیل ہے. ایک سیکٹر کوئی بھی پاکستان کا ریگارڈلیس آف ٹورزم انڈسٹریل سیکٹر ہو جائے, کوئی ایک سیکٹر بھی پراپرلی اگر ٹیپ ان کر لینا تو وہ پاکستان کی تقدیر بدل سکتا ہے. اتنا پوٹینشیل ہے پاکستان. ہمارا ٹورزم سیکٹر کے اندر ناردرن سائڈ, ساؤدرن سائڈ, ہمارا کوسٹل رینج اتنا خوبصورت ہے. ہمارے پاس صرف اس کو ڈرائیو کرنے کے لیے ایک سٹوری ہونی چاہیے, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. کوئی بھی ٹرائی اینگل اس وقت کمپلیٹ ہوتا ہے مارکیٹنگ کا جب اس کے اندر ایک سٹوری ہوتی ہے. اٹس مور اور لیس لائک کہ اگر آپ کے پاس کوئی نہ کوئی پروڈکٹ ہے, جیسے ہمارے پاس ماؤنٹینس ہیں, ہمارے پاس سی ہے, ہمارے پاس اس کے ساتھ کوئی سٹوری ہونی چاہیے اور پھر ہم اسے مارکیٹ کریں. ہمارے پاس اتنی لیکس ہیں, لیکن آپ بھی جانتی ہیں کہ کون سی لیک سب سے زیادہ مشہور ہے؟ جھیل سیف الملوک. یا تو جھیل سیف الملوک اس لیے مشہور ہے کیونکہ وہاں پہ پریاں رہتی تھیں. دیر واز اے اسٹوری ڈرائیوڈ ود اٹ. ہزاروں ایسی لیکس ہیں, ان کو ہم نہیں جانتے. اس اسٹوری نے اس کی ایسنس کو بڑھا دیا. اب وہ ایسنس بڑھنے سے کیا ہوا, الٹیمیٹلی وہ چیز لوگوں کے سامنے آئی اور لوگوں کی ڈیزائر اینڈ ڈیمانڈ بن گئی. ہمیں اپنے پوٹینشیل کو انکریز کرنے کے لیے, اس کو مارکیٹ کرنے کے لیے اس ٹرائی اینگل کو کمپلیٹ کرنا ہے. صرف پروڈکٹ کے اوپر مارکیٹ کرنے سے کچھ نہیں ہونا, ہمیں بلڈ اپ کرنی ہے پوری ایک اسٹوری کہ وائی اٹ از امپورٹنٹ, وائی آور ڈیموگرافکس آر امپورٹنٹ, وائی پاکستان از امپورٹنٹ. ہماری اس وقت جیو فزیکل پوزیشن اتنی اسٹرانگ ہے, ہمارے پاس وہ وارم واٹر ہے جو لوگ ترستے ہیں. تو اٹس مورل. اچھا ایک اور چیز بڑی اہم ہے, دیکھا ہم نے کہ SIFC ایک ایسا پلیٹ فارم ہمارے سامنے ہے کہ جو بیوروکریٹک ریڈ ٹیپزم جو ہے وہ ہٹا کر ایسے خاص طور پہ سیکٹر جس میں ایک ٹورزم بھی شامل ہے ان کو پروموٹ کرنے کے لیے کام کر رہا ہے. SIFC نے کس قدر آپ کو فیسیلیٹیٹ کیا؟ اچھا اس میں ایک بات تو میں لازمی کہنا چاہوں گا کہ بے شک گورنمنٹ آرگنائزیشن, بے شک پرائیویٹ سیکٹر, بے شک کوئی بھی انٹرنیشنل سیکٹر, اگر کوئی پاکستان کی پراسپیرٹی, پاکستان کی بیٹرمنٹ کے لیے آئے گا تو ہمارا ادارہ آلویز فار دا پاکستان ہے اور ہم نے پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرنا ہے. اور جہاں تک یہ سیکٹر ہے ٹورزم ہے, لیکن ادھر ایک بہت امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ ہاؤ مچ پینیٹریشن دیٹ اسپیسیفک SIFC ہیز ٹو دا لوور لیول ایز ویل. کہ اگر تو ان کا پیغام جیسا ان کا پیغام ہے وہ اینڈ تک ہمیں موجود ملتا ہے, ہم لوگوں تک پہنچتا ہے, تو وہ اس کو سمجھنا, اس کو جاننا بڑا امپورٹنٹ ہے. تو ناٹ اونلی SIFC, آئی وڈ سے کہ ہمارا بینگ اے پرائیویٹ سیکٹر جو ہمارا نیشنل انٹرسٹ کا چینل ہے از آلویز ویلکمنگ. اور ہم نے تو بلکہ جو ہمارا مارننگ شو تھا, ایک بڑی اچھی اگزامپل, ہم نے مارننگ شوز میں یہ کہا تھا کہ ہم سیلیبریٹیز کو نہیں بلائیں گے, ہم ہر اس بندے کو بلائیں گے جو جس نے کچھ نہ کچھ اسکل گین کیا ہے, کچھ نہ کچھ کنٹری کے لیے کیا ہے, ائدر اس نے اپنے ایک گلی محلے کے لیے کیا. فار اس ایوری سٹیزن آف پاکستان از اے سیلیبریٹی. واو, امیزنگ ایگزامپل. اچھا اس وقت آپ نے دیکھا ہے کہ دنیا میں نا ایک بڑی خوفناک, بڑی ٹف قسم کی بیٹل آف نیریٹیوز چل رہی ہے. پاکستان کو بھی 5th جنریشن وارفیئر کا سامنا ہے, اور اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ پرسیپشن از مور امپورٹنٹ دین ریالٹی. اب پاکستان کی اگر پرسیپشن ہے اور امیج بلڈنگ کا جہاں تک تعلق ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں کون سی ایسی کمی یا کوتاہی رہ گئی ہے کہ دنیا جو ہے, انویسٹر جو ہے, بیرونی انویسٹر, وہ پاکستان کو ایک آئیڈیل ڈیسٹینیشن نہیں سمجھتا, اس کو کیسے جو ہے قائل کیا جائے, کنونس کیا جائے؟ لائک آئی سیڈ بیفور, سینگ از بلیونگ. ہمارا تو یہی موٹیو بھی ہے, ہم دکھا بھی رہے ہیں اور اس سے پرسیپشن چینج ہونا بھی شروع ہو گیا ہے. ابھی ہم نے اپنے آؤٹ ریچ کو ایکسٹینڈ کیا ہے ٹورڈز دا گلف سائڈ, وی آر گوئنگ ٹورڈز دا کینیڈین سائڈ اینڈ UK سائڈ ایز ویل. تو ہمارا تو یہ ہے کہ ہم دکھا کے لوگوں کو سافٹ امیج اور لوگوں کو اپنی طرف قائل کریں.
آن دا گورنمنٹ اسکیل یا آن دا پالیسی میکنگ اسکیل یہ بڑا ضروری ہے کہ لوگوں کو یہاں پہ لے کے آئیں, ان کو دکھائیں پاکستان کا پوٹینشیل دکھائیں, ایگزیبیشنز ہوں, ایونٹس ہوں. پچھلے دنوں SCO سمٹ ہوا ہے. اٹ از اے ویری ونڈرفل اچیومنٹ فرام دا گورنمنٹ آف پاکستان اور فرام ایوری ڈپارٹمنٹ دیٹ واز ایسوسیٹیڈ ود دیم. تو اس طرح کی چیزیں آپ کے پاس, آپ کے ملک میں 7 ممالک کے صدر آئے ہوئے ہیں, 20+ منسٹرز آئے ہوئے ہیں, وہ دیکھیں پاکستان کو. ہم اب صرف ٹورزم سیکٹر سے ہیں, میں اس کی بات کر سکتا ہوں کہ ہم انہیں باقاعدہ فیسیلیٹیٹ کریں, ناردرن سائڈ دکھائیں, ہم انہیں اپنا وارم واٹر سائڈ دکھائیں, سی سائڈ دکھائیں, کوسٹل رینج دکھائیں, ہم اپنے کلچرل ایتھنیسٹیز دکھائیں جو ہماری گلگت ہنزا بلتستان والی سائڈ پہ ہیں. ناٹ اونلی دیٹ بلکہ ہمارا ایک پروگرام تھا ڈسکوری رائڈ ود رافیہ اسلم. اس پروگرام کے اندر وہ فیمیل موٹر سائیکلسٹ شی وینٹ آل ان سائڈ دا سندھ پروونس جہاں پہ ایک ماڑواری قبیلہ ہے. وہاں پہ 20-25 صرف وہ لوگ ہیں جو بینگلز پہنتے ہیں, یہاں تک ان کے بینگلز ہوتے ہیں, اور وہ ان کی پورا کلچر ہے, وہ اپنے ان کے ہٹس بنے ہوئے ہیں اور اپنی زندگی گزارتے ہیں, پیور ٹرائبل لائف گزارتے ہیں. ان کو کوئی کنسرن نہیں ہے واٹ از ہیپننگ ان دا ورلڈ. وہ کلچرز ہیں. یہ پاکستان کی تمام جو کلچرز ہیں, لوکل کلچرز اور ایتھنیسٹیز, ملٹیپل ایتھنیسٹیز, یہ ہماری اسٹرینتھ ہیں. اگر ایک اور بڑی اہم بات, بیکاز یو آر ایکسپرٹ ان برانڈنگ مارکیٹنگ, اگر آپ کو جو ہے ایسا برانڈ ایمبیسڈر پاکستان کام کرنے کا موقع ملے, اور ہر پاکستانی جو ہے پاکستان کا برانڈ ایمبیسڈر ہی ہے, تو دنیا کو جو ہے ہم پاکستان کی برانڈنگ مارکیٹنگ دنیا کے سامنے کیسے کر سکتے ہیں؟ وٹ شوڈ بی دا اسٹوری آف پاکستان؟ دیکھیں, پاکستان کو سب سے پہلے پاکستان کی گورنمنٹ کو چاہیے کہ جس طرح کے ہمارے ادارے ہیں, TDAP ہے, ہمارے ٹورزم کے ادارے ہیں, ان اداروں کو اور اسٹرانگ کریں, ٹورزم کو ریگولیٹ کریں, ہمارے پاس انفراسٹرکچر اچھا ہو, اور ہمارے پاس جب بھی کوئی باہر سے یہاں پہ آئیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے آپ کو ایک دم ایمرجنسی میئرس نہ لینی پڑے. آپ کے پاس آلریڈی بہت اچھی اگزامپل ہے ٹرکی کی, میں دوں گا کہ ٹرکی نے میڈیکل ٹورزم سٹارٹ کیا. اس میں کیا ہوتا تھا کہ وہ لوگوں کو پیکیج دیتے تھے کہ آپ آئیں ہمارے پاس, ہم آپ کے ہیئر ٹرانسپلانٹ کریں گے اور ساتھ ہم آپ کو ٹرکی گھمائیں گے. اب وہ لوگ کہتے تھے کہ بھئی ہیئر ٹرانسپلانٹ ہوگا اتنے کاسٹ کا اور یہ ٹور ہوگا اتنے کاسٹ کا. کہتے ہیں نہیں, ہم آپ کو ہیئر ٹرانسپلانٹ کریں گے, اسی کاسٹ کے اندر ہم آپ کا ٹورزم کروا دیں گے. تو لوگ دھڑا دھڑ جانے لگ پڑے. اب اس سے الٹیمیٹلی کیا ہوا کہ ان کا ٹورزم پروموٹ ہوا, وہ لوگ ایمبیسڈر بن گئے. ہمارے پاس ایسے ایونیوز اوپن ہونے چاہیے. ہمارے پاس میڈیکل فیسلٹیز اتنی زبردست ہیں, لوگ یہاں پہ ٹرانسپلانٹ کرانے کہاں سے کیا ہمارے آرگنس ٹرانسپلانٹ کرانے یہاں پہ. ابھی ایک بڑی زبردست قسم کا ڈیفینس ایکسپو ہوا آئیڈیاز کراچی کے اندر, اور وہاں پر آپ نے دیکھا کہ دنیا بھر سے وہاں پر ریپرزنٹیشن تھی, اور جو ہے بڑی ایک انٹریکٹیو قسم کی ایکٹیویٹی وہ ہوئی, اور آپ نے دیکھا کہ وہ دنیا کو بھی آپ نے دکھایا کہ ہماری مینوفیکچرنگ کیپیسٹی جو ہے یہ ہے. ایگزیکٹلی یہی بات میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ آئیڈیاز از اے ٹرینڈ سیٹر. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے پراپرلی وہی جو پروڈکٹس پوری دنیا کو دکھانے چاہیے وہ لا کے ایک ایگزیبیشن ہال میں رکھ دیے کہ دس از پاکستان, لک ایٹ اٹ. اور اس کا ٹرینڈ کیا ہوا کہ لوگوں نے اس کو دیکھا, انٹرنیشنل ڈیلیگیشنز یہاں پہ آئے ہوئے تھے, انہوں نے دیکھا, اور الٹیمیٹلی انہی چیزوں سے کوئریز ریز ہوتی ہیں. اب اسی چیز کا ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم بھی ہونا چاہیے. ہمیں IT سیکٹر کو ساتھ انوالو کرنا چاہیے. ہمیں ہر چیز کے اندر ڈیولپمنٹ جو انٹرنیشنلی ہو رہی ہے اس کو ہم نے ساتھ لے کے جانا چاہیے. اچھا, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ انٹرنیشنل ڈیولپمنٹس کو بھی ساتھ لے کے چلنا چاہیے, مگر میں یہاں پر آپ سے, ہم ویسے تو سافٹ نیوز کے اوپر شو کر رہے ہیں, لیکن ایک تھوڑا سا ہارڈ کور ایک چیز ہے آپ سے پوچھنا چاہوں گی, بیکاز آپ بھی ایک اسٹیک ہولڈر ہیں پاکستانی میڈیا, پاکستانی امیج بلڈنگ کے حوالے سے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے بڑا ایک خوفناک قسم کا ٹرینڈ پچھلے کچھ عرصے کے اندر دیکھا کہ دنیا بھر کے اندر جو ہے پاکستان کی جو یہ وائلنٹ قسم کی جو سیاسی محاذر آئی ہے, یہ دنیا کے اندر بھی ہم نے اس کی جھلک دیکھنی شروع کر دی کہ آپ نے دیکھا کہ بیرونی چوک چوراہوں کے اوپر ہماری شخصیات کو ہیکل کرنا, پولیٹیشنس کی کو ہراسمنٹ کرنا, اس
उसके बाद बाहर से यहाँ पर एक रद्द अमल आना, फिर बाहर से ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का पाकिस्तान के हवाले से कभी जो है किसको मोबिलाइज़ करना, कभी कांग्रेस को, कभी यूके पार्लियामेंट को। एक तरफ इमेज बिल्डिंग की हम ये यहाँ पर बात करें कि दुनिया के आगे पाकिस्तान के हवाले से एतमाद बहाल किया जाए, दूसरी जानिब ऐसी एक्टिविटीज़ हो रही हैं। बीइंग अ स्टेक होल्डर ऑफ पाकिस्तान, मीडिया ख़ास तौर पर, हम क्या कर सकते हैं? देखें, जो इसका सबसे अच्छा एग्जांपल ये है कि जो हम कर रहे हैं वो करो, पॉजिटिव पाकिस्तान को आप करो। और वैसे भी जो बात सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो हमारा मोटो भी है कि हम नेगेटिव को दिखाते भी नहीं है पाकिस्तान, डिस्कवर पाकिस्तान के ऊपर, और नेगेटिविटी को भी कहीं प्रमोट नहीं करते। हम कहते हैं यार उसमें से भी जो पॉजिटिविटी है उसको दिखाओ। हाँ, मीडिया के अंदर चीज़ें ऐसी हैं जो नहीं होनी चाहिए, जर्नलिज़म में ऐसी चीज़ें हैं, इनको बेहतर किस तरह किया जा सकता है? एडवोकेसी से किया जा सकता है, बेटर लर्निंग से किया जा सकता है, लेकिन इसको टाइम लगेगा। अच्छा। हमारी चीज़ों को एडवांस होने में थोड़ा टाइम लगेगा। आपको थोड़ा सा सिट बैक होके इसको टाइम देना है। मैच्योरिटी आना शुरू हो रही है। जैसे आपने फेक न्यूज़ के हवाले से देखा कि इस वक्त हमारी रिलायंस जो है, कभी कभी ऐसे होता है बड़े क्रेडिबल मीडिया आउटलेट्स भी किसी फेक न्यूज़ को लेकर आगे चल रहे होते हैं। अवाम में इतनी ज़्यादा बेचैनी, हिजान खेज़ी फैल जाती है। आप तो इस तरीके से उस हिजान खेज़ी के ज़रिए से इन्वेस्टर को भी भगा देते हैं। पॉलिटिकल होने का ये फ़ायदा है कि हमारी चीज़ें ट्रांसपेरेंट होती हैं, फ्री एंड फेयर होती हैं। तो मैं अगेन यही कहूँगा कि पॉजिटिव अगर आप रहेंगे, एटीट्यूड पॉजिटिव रखेंगे, तो आपको ऐसे इमरजेंसी मेजर्स नहीं लेने पड़ेंगे जिसके अंदर आपको फेक की तरफ भी जाना पड़ता है। जर्नलिज़म इज़ अ वेरी प्योर प्रोफेशन, और इसको अगर प्योरिटी से इस्तेमाल किया जाए तो आप इसके थ्रू जहाँ पे आम बंदे की रसाई नहीं है, वहाँ तक आपकी बात, आपकी ख़बर की रसाई हो जाती है। तो ये बहुत ज़रूरी है। आई अगेन एंडोर्स के, बल्कि जिस तरह आप काम कर रहे हो कि यू आर पॉइंटिंग द राइट इश्यूज़ एंड यू आर कमिंग अप विद द सॉल्यूशंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप सॉल्यूशन ओरिएंटेड होके उसके थोड़ा सा उसके हवाले से डिस्क्राइब करेंगे तो वो चीज़ें बेहतर होना शुरू हो जाती हैं। आपने बड़ी खूबसूरती से हर चीज़ को एक्सप्लेन किया, और आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे कि हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान ने भी ये बात चीज़ जो है हमारी ऑडियंस के लिए एक्सप्लेन की कि मीडिया किस कदर पावरफुल टूल है, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ट्रांसपेरेंसी। अगर आपका रिलायंस जो है इस हिजान खेज़ी की जानिब होगा कि जो ब्रेकिंग न्यूज़ कल्चर है, रेटिंग मैनिया के तौर पर आप इसको देखेंगे, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को आप नहीं अडॉप्ट करेंगे, तो आप एक आम आदमी की आवाज़ नहीं बन रहे। और एक आम आदमी का मसला क्या है कि वो पाकिस्तान के हवाले से जो है वो अच्छी चीज़ें देखना चाहता है, वो उसको चाहता है कि अपनी कौम के ऊपर, अपनी रियासत के ऊपर वो उसका एतमाद बहाल हो। आपका इन्वेस्टर चाहता है कि पाकिस्तान के ऊपर दुनिया का एतमाद बहाल हो, ताकि जो बाहर से देखने वाले हैं वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट कर सकें, ताकि पाकिस्तान के लिए दुनिया भर के अंदर नए दरवाजे खुल सकें। लेकिन अगर बहैसियत कौम हमारा फोकस सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी के ऊपर होगा, फेक न्यूज़ के ऊपर होगा, प्रोपेगेंडा के ऊपर होगा, तो आप पाकिस्तान के लिए तमाम अपॉर्चुनिटीज़ दुनिया में पैदा होनी वो आप बंद कर रहे हैं। अपनी मेज़बान सारा खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।